अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नई मनास के मुकम्मिल नावल नुस्खा हाय वफ़ा के 5वें हिस्से के साथ हाजिर हूँ। माँ से मोहब्बत और एहतराम का रिश्ता था। बीवी की इतनी दराज जुबान जो माँ तक पहुँचे उन्हें बर्दाश्त नहीं हुई। मुतहमिल मिजाज के थे। पहले पहल प्यार मोहब्बत से समझाने की कोशिश की, मगर मेहरबानो सास की बुर्दबारी और शौहर के तामुल को उनकी कमजोरी समझकर और शेर हो रही थी। एक बार जुबान की झिझक खुल गई और वो चल पड़ी तो फिर चल ही पड़ी। आए दिन फजीते होने लगे। हर दूसरे तीसरे दिन लड़ाई झगड़ा मामूल बन गया। कभी सास के साथ उलझ पड़ती, कभी शौहर को सुना देती। वो हद से आगे बढ़ती जा रही थी। उस दिन भी वो किचन में 2 घंटे गुजार कर अपने कमरे में आई तो शौहर को ठंडे यख कमरे में रिमोट हाथ में लिए एलईडी के आगे बराजमान देखकर उसकी तो जान ही जल गई। फिर जब से उसने अपनी जुबान काबू से बाहर की थी, शौहर का इल्तिफात जरा कम हो गया था। उनकी खामोश नाराज़ी उनके बेनियाज रवैये से जाहिर होती जा रही थी। मेहरबानों को शौहर का ये अंदाज भी बहुत खटकने लगा था। उसे नाज नखरे उठवाने की, दिलदारी की आदत थी। शौहर की ये लापरवाही, बेनियाजी और नाराज़ी उससे हजम नहीं हो रही थी। खुद तो ठंडे ठंडे कमरे में बैठे हैं, बीवी को लाते ही चूल्हे में झोंक दिया। बेड पे बैठते हुए मेहरबानों ने फिक्रा उछाला। उसके तंज पे शौहर ने बड़े सुकून से उसकी तरफ देखा था। तुमने शुक्र करना नहीं सीखा, वो मखमल में लपेट कर जूता मारते थे। किस बात पे शुक्र करूं? सारा सारा दिन किचन में खड़ी रहती हूँ, चूल्हे के आगे। खाना पकाने के लिए मुलाजमा की ज़रूरत थी, वो रखने के बजाय शादी कर ली। बीवी घर ले आए, 2 in 1। बीवी की बीवी, खादमा की खादमा। मेहरबानों की जुबान के आगे खंदक थी। बोलती तो बोलती ही चली जाती, चुप होने का नाम नहीं लेती थी। तुम्हारे साथ आखिर मसला क्या है? टीवी से नजरें हटाकर वो उसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। तुम्हें अपना ऐश व आराम नजर नहीं आता, खुशहाली और पैसों की फरावानी नजर नहीं आती। पहनने ओढ़ने में कोई कमी नहीं, खाने पीने में कोई कमी नहीं, कहीं आने जाने पे पाबंदी नहीं। फिर भी तुम्हारा नाशुक्रापन है कि ख़त्म होने में ही नहीं आ रहा। 3 अफराद का खाना पकाना इतना भारी पड़ता है तुम पर कि 2 घंटे किचन में काम करके सारा दिन बड़बड़ाती रहती हो, बातें सुनाती रहती हो, लड़ती झगड़ती रहती हो। आखिर तुम चाहती क्या हो? मुइज़ आलम के सब्र का पैमाना बहुत दिनों से लबरेज था, आज वो फट पड़े। सुकून चाहती हूँ अपनी ज़िंदगी में और बस। मेहरबानों की ज़ुबान फिर कैंची बन गई। वो सुकून जो इस घर में एक पल के लिए भी नहीं। हर वक्त मेरे काम में कीड़े निकाले जाते हैं। हद होती है बर्दाश्त की। आखिर मैं कब तक 2 टके की मुलाजमा बनी बातें सुनती रहूं? इंसान हूँ, पत्थर नहीं हूँ। हर वक्त की चिक चिक से तंग आ गई हूँ। मुइज़ आलम एकटक उसे देख रहे थे। उनके वहम गुमान में भी ना था कि मेहरबानो इतनी ज़्यादा भरी बेटी है। उसका लहजा, उसकी बातें मुइज़ आलम के लिए तकलीफ दह थे। वो सोच भी नहीं सकते थे कि मेहरबानो अपने दिल में इतना बुग़्ज़ भर कर बैठी है। ठीक है, जहाँ तुम्हें सुकून मिलता है वहीं रह लो। उन्होंने अपने अंदर खोलते गुस्से के आतिशफिशां पर ज़ाहिरी इत्मीनान का गिलाफ चढ़ाया। मेहरबानों के तन बदन में आग लग गई। मुइज़ आलम की बात पर नहीं, बल्कि उनका सुकून और इत्मीनान देखकर। मैं यहाँ रहूँ या न रहूँ, इस शख्स को भला क्या फ़र्क पड़ता है? जलती भुनती किलसती हुई वो तलखी से सोच रही थी और गुस्से में उसने फैसला कर लिया। इस गुस्से में जो उसकी ज़ुबान की तरह बेकाबू और तेज़ था। दिन तो छुट्टी का था, मगर वो मामूल के मुताबिक जल्द बेदार हो गया था। नाश्ते से फारिग हुआ तो अम्मी दिन भर के कामों और सामान की फहरिस्त बनाए बैठी थीं। आतिफ, मुझे ये सौदा ला देना। उन्होंने फहरिस्त उसे पकड़ाई। जी अच्छा। आतिफ ने फर्मा बरदारी के साथ फहरिस्त लेकर जेब में रख ली। मुलाजमा आ गई थी, वो सफाई कर रही थी और अम्मी उसके सर पर सवार थीं। ड्राइंग रूम की तफसीली सफाई करवाई, पर्दे और कुशन्स तब्दील करवाए, टीवी लाउंज को भी खुसूसी तवज्जो मिली। फिर कहीं जाकर किचन की बारी आई। आतिफ ने कुछ वक्त मोबाइल के साथ सोशल मीडिया पे गुजारा। फिर वो अम्मी का मंगवाया हुआ मतलूबा सामान लेने सुपरमार्केट चला गया। कुछ शॉपिंग अपनी भी की। काफ़ी वक्त लग गया। वापस आया तो अम्मी किचन में थी। खाना तैयार है अम्मी, भूख लग रही है। आतिफ ने सुबह का नाश्ता किया हुआ था, अब भूख महसूस हो रही थी। तैयार है, ले जाओ। अम्मी ने साबुत मसूर की दाल, चावल बनाए थे, साथ में लहसुन मिर्च की चटनी और अचार। खाते खाते आतिफ को कुछ ख्याल आया। थोड़ा सा खाना पैक कर देंगी अम्मी? किसके लिए? वो चौंक पड़ी। अपने दोस्त को खिलाऊंगा। तो यहीं बुला लेते। अभी जाऊंगा ना उसके पास तो लेता जाऊंगा। आतिफ ने चावलों पे दाल और चटनी डाली।
اب کہاں جانا ہے تمہیں؟ شام میں مہمان آئیں گے تم سے ملنے، امی نے خفگی سے اسے مخاطب کیا۔ ضروری کام ہے امی، ایک دوست کو جاب کی ضرورت ہے، اسی سلسلے میں کسی سے ملوانا ہے اسے، جب تک مہمان آئیں گے تب تک آ جاؤں گا۔ عاطف نے کھانا کھاتے ہوئے ماں کو تسلی دی، مگر وہ اتنی آسانی اور آرام سے بہلنے والی نہیں تھیں۔ آج ہی جانا ضروری ہے تمہارا، کوئی ضرورت نہیں ہے کہیں جانے کی، سارے جہاں کا درد تمہارے ہی جگر میں ہے، اپنے کام چھوڑ چھاڑ کر دوسروں کے کاموں کے لیے مارے مارے پھرتے ہو۔ امی نے اس کی اچھی خاصی کلاس لے لی۔ امی پلیز، بس تھوڑی دیر کی بات ہے، ایک افسر سے ٹائم لیا ہوا ہے، اگر وقت پر دوست کو لے کر نہیں پہنچا تو گڑبڑ ہو جائے گی، اور اگر وقت پر گھر واپس نہیں آئے تو؟ آ جاؤں گا، آپ بے فکر ہو جائیں، عاطف نے جلدی سے کہا۔ وہی کرو گے جو دل میں ٹھان لی۔ امی نیم رضامند تھی مگر لہجہ خفا خفا تھا۔ کھانا کھا کر اس نے میز صاف کرنے میں امی کی مدد کی، پھر جانے کے لیے نکلنے لگا۔ اچھا امی، میں جا رہا ہوں، 5 بجے تک آ جانا۔ 6 بج جائیں گے، 5 بجے تو ملاقات کا ٹائم ہے۔ عاطف ٹھہر گیا۔ اچھا، امی نے ایک گہری سانس لی۔ 6 بجے تک لازمی آ جانا، 6 کے 7 نہ کر دینا، انہوں نے تاکید کی۔ جی ٹھیک ہے، عاطف نے جانے کے لیے قدم بڑھائے۔ رکو تو۔ جی، وہ رک گیا۔ یہ کھانا تو لے جاؤ دوست کے لیے، امی نے کھانا پیک کر کے میز پہ رکھا ہوا تھا۔ اوہ، یہ تو میں بھول ہی گیا۔ عاطف کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا، اس نے جلدی سے اسے اٹھا لیا۔ تھینک یو امی جان، وہ کچھ نہ بولی، بس مسکرا دیں۔ عاطف سلام کر کے باہر نکل آیا۔ اب وہاں جا کر محترمہ سے مغز ماری کرنی ہے۔ ڈرائیونگ کرتے ہوئے وہ سوچ رہا تھا۔ وہ عظمیٰ پھپھو کو اس مشن پر لگا آیا تھا کہ وہ آرزو سے بات کر کے اسے راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اب خدا جانے یہ مشن پاسبل ہو گیا یا مشن امپاسبل ہی رہا۔ محترمہ کا دماغ بھی تو ہر وقت آسمان پہ ہی رہتا ہے، غصے کے آسمان پر۔ عاطف کو پچھلے ہفتے کا واقعہ یاد آ رہا تھا، اسے اچانک ہی کچھ یاد آیا اور شامت اعمال وہ آرزو سے کہہ بیٹھا، تمہارا ایک بھائی بھی تو ہے، وہ کہاں ہے؟ بھائی؟ آرزو نے پہلے عاطف کو گھورا، پھر تنفر سے جواب دیا، اب نہیں ہے۔ اوہ، آئی ایم سوری، کیسے ہو گیا یہ سب؟ عاطف کچھ اور ہی سمجھا۔ افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو پیارا نہیں ہوا، اپنی بیوی کو ہوا ہے، اس کے ساتھ جرمنی میں رہتا ہے۔ آرزو کا لہجہ معمول سے زیادہ کڑوا تھا۔ بالکل کوئی رابطہ نہیں ہے اس سے؟ عاطف کا پوچھنا غضب ہو گیا۔ تم کیوں اتنی تفتیش میں لگے رہتے ہو؟ تمہیں کیا مطلب اس سے؟ وہ رابطہ رکھے نہ رکھے، ہماری بلا سے باہر میں جائے، تمہیں کیا؟ وہ عاطف پر ہی برس پڑی۔ اس کی ساری بد دماغی اور بد مزاجی کو مجبوری سمجھ لیتا تھا، اسی لیے برا ماننے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ خیالوں کے ساتھ ساتھ اس کا سفر تمام ہوا۔ آج گھر پر آرزو موجود تھی، چھٹی کا دن تھا، صحن میں نل کے نیچے وہ ہاتھ سے کپڑے دھو رہی تھی۔ گھر میں الیکٹرانک کی کوئی شے نہیں تھی۔ عاطف کو اب کسی بات پہ حیرت نہیں ہوتی تھی، ہاں افسوس ہوتا تھا جب انہیں وہ سب کام ہاتھ سے کرتا ہوا دیکھتا تھا جو مشینوں سے کرنا معمول بن گئے ہیں۔ عظمیٰ پھپھو اور آرزو سے الیک سلیک کر کے وہ شہید احمد کے پاس گیا۔ ان کی حالت اب پہلے سے ذرا بہتر تھی۔ پہلے جس طرح انہوں نے خود کو دوسروں کے رحم و کرم پہ بالکل ہی ڈال رکھا تھا، اس میں کچھ کمی آ گئی تھی۔ اب وہ خود سے منہ چلا کر کھانا کھا لیا کرتے تھے، خود اٹھ کر بیٹھنے لگے تھے، کھڑے ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ جب عاطف کمرے میں گیا، اسے دیکھ کر وہ ایک دم گڑبڑا کر لڑکھڑا گئے۔ ارے! عاطف لپک کر ان تک پہنچا، وہ پلنگ پہ گر چکے تھے۔ عاطف بے اختیار ان پہ جھکا۔ چوٹ تو نہیں آئی آپ کو؟ اضطراری کیفیت میں عاطف ان کے دونوں بازو پکڑ کر پوچھ رہا تھا۔ ہوں، انہوں نے نفی میں سر ہلایا۔ آپ نے کھانا تو نہیں کھایا نا؟ میں ایک چیز لایا ہوں آپ کے لیے، ابھی لے کر آتا ہوں۔ عاطف واپس عظمیٰ پھپھو کے پاس گیا، انہیں دال چاول دے کر آیا تھا، ایک پلیٹ میں نکلوا کر شہید احمد کے پاس لے آیا۔ آج آپ خود اٹھ کر بیٹھیں گے اور یہ کھائیں گے۔ شہید احمد نے ایک نظر پلیٹ کو دیکھا، پھر اس کے چہرے کو، اور اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کرنے لگے۔ عاطف ان کی مدد کرنے کے بجائے خاموشی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ یہی چاہتا تھا کہ شہید احمد خود سے کوشش کریں، اس کوشش میں بھلے ہی وہ ناکام ہو جائیں، لیکن اصل چیز وہ جذبہ ہے جسے کوشش کہتے ہیں، امنگ کہتے ہیں، جو ان کے اندر ختم ہو چکی تھی، مر چکی تھی، مگر اب دھیرے دھیرے اس مردہ جذبے میں زندگی کے آثار نمو پا رہے تھے۔ اب وہ خود سے کوشش کرنے لگے تھے۔ عاطف انہیں چمچے سے دال چاول کھلا رہا تھا۔ عظمیٰ پھپھو بھی وہیں آ کر موڑے پہ بیٹھ گئیں۔ کیا پروگرام ہے آج کا؟ عاطف نے انہیں دیکھے بنا سوال کیا۔ میں تو تیار ہوں چلنے کے لیے، مگر آرزو؟
آپ تیار ہیں نا؟ بس کافی ہے، ان محترمہ کو بھی دیکھ لیں گے، عاطف نے لاپرواہی سے کہا۔ بہت ضدی ہو گئی ہے، پہلے تو ایسی نہیں تھی، انہوں نے خود کلامی کی تھی۔ یہ ضد نہیں ہے اس کی، احتجاج ہے۔ گوگو نے اب تک اپنے ساتھ ہونے والے سانحے اور غیر متوقع حالات کو قبول نہیں کیا ہے۔ اس کی ضد، اس کا غصہ اصل میں احتجاج ہے۔ ایک کمزور اور بے بس انسان اس کے سوا کر بھی کیا سکتا ہے؟ عاطف دھیرے دھیرے بول رہا تھا۔ شہید احمد نے کھانا کھا لیا تھا۔ عاطف نے پانی کا گلاس ان کے منہ سے لگایا۔ انہوں نے پہلی بار اپنا ہاتھ بڑھا کر گلاس تھام لیا۔ ان کے ہاتھ آدھے گلاس پر تھے اور آدھے عاطف کے ہاتھ پر۔ وہ گھونٹ گھونٹ پانی پی رہے تھے۔ کتنا اچھا ہوتا اگر ہم ساتھ ہوتے اور وہ سب نہ ہوا ہوتا جو ہوا ہے۔ ان کا لمس محسوس کرتے ہوئے عاطف کے دل میں ایک کسک سی اٹھی تھی۔ ماں نے اس کے بچپن سے لے کر اب تک بارہا اس کہانی کو عاطف کے سامنے بیان کیا تھا، جس میں وہ ایک مظلوم عورت، ایک بے بس بیوی اور ایک مجبور ماں تھیں، اور اس کہانی میں ان کا شوہر اور اس کی بہن ظالم، غاصب اور خود غرض تھے۔ عاطف کو اس کہانی کی سچائی پہ شک نہیں تھا۔ اسے اپنی ماں پہ بھروسہ تھا کہ انہوں نے بیٹے سے غلط بیانی نہیں کی۔ ساری حقیقت معلوم ہوتے ہوئے بھی وہ خود کو اس نفرت پر آمادہ نہیں کر پایا جو ماں ان لوگوں سے کرتی تھی۔ شاید اس کا دل سخت نہیں تھا، وہ نرم، حساس دل کا مالک تھا اور بے نیازی کا رویہ زیادہ وقت نہیں رکھ پایا۔ اسے عظمیٰ پھپھو سے بھی ہمدردی اور اپنائیت محسوس ہوتی تھی۔ رگوں میں دوڑتے خون کا بھی اثر تھا اور کچھ اس کی طبیعت اور مزاج کا خاصا کہ وہ ماضی کو فراموش کر کے حال میں جینے پر یقین رکھتا تھا۔ اس کے دل میں اگر ان دونوں بہن بھائیوں کے لیے ناپسندیدگی بھی ہوتی تو وہ رشتوں کے احترام میں یہی حسن سلوک کرتا جو اب کر رہا تھا۔ شہید احمد نے پانی کا گلاس چھوڑا تو عاطف نے وہ گلاس عظمیٰ پھپھو کے ہاتھ میں دیا اور خود باپ کا منہ صاف کرنے لگا۔ آپ نے کھائے نہیں دال چاول؟ آپ کے لیے تو خاص طور پر لایا تھا میں۔ عاطف نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ انہیں دیکھا۔ میں نے تو باتوں باتوں میں یوں ہی کہہ دیا تھا، تمہیں یاد رہی وہ بات؟ عظمیٰ پھپھو معتجب سی تھیں۔ کل ہی باتوں کے دوران ان کے منہ سے نکل گیا کہ کالی دال چاول انہیں بہت پسند ہیں اور شہید احمد کو بھی، مگر آخری بار 1 سال پہلے کھائے تھے، اپنے اس گھر سے نکالے جانے سے قبل، اور عاطف آج دال چاول لے کر آ گیا تھا۔ امی نے آج پکائے تھے، مجھے آپ کی بات یاد آئی تو میں لے آیا۔ عاطف نے سادگی سے بولتے ہوئے کندھے اچکائے۔ پتہ نہیں کیوں شہید احمد کے چہرے پہ کرب کا سایہ سا لہرایا۔ انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ عظمیٰ پھپھو بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں ذرا برتن رکھاؤں؟ عاطف سے نظریں چرائے وہ کمرے سے باہر نکل گئیں۔ عاطف بھی ان کے پیچھے پیچھے آ گیا۔ بس اب چلنے کی تیاری کریں۔ کپڑے پھیلاتی گوگو کو اس نے کنکھیوں سے دیکھا۔ تیاری؟ عظمیٰ پھپھو کے دل سے ایک ہوک سی اٹھی۔ کبھی کرتی تھی وہ تیاری کہیں جانے کے لیے۔ ان کی نگاہوں میں اپنے وہ قیمتی جوڑے، مہنگے جوتیاں، زیور اور دیگر اسباب زندگی گھوم گئے جو کبھی ان کی زندگی اور معمولات کا حصہ تھے۔ بس میں تو تیار ہی ہوں۔ انہوں نے ایک گہری سانس لی اور تن پہ پہنے جوڑے کو دیکھا۔ سستی سی لون کا یہ جوڑا آرزو نے ہی اتوار بازار سے لا کر دیا تھا، جو کثرت استعمال سے بد رنگ ہو چلا تھا۔ تم ریڈی ہو؟ عاطف نے روئے سخن کی شمع آرزو کی طرف بڑھائی۔ میں کہیں نہیں جا رہی، اسی رکھائی سے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں پھپھو کو لے جاتا ہوں، ویسے بھی جاب تو انہیں ہی کرنی ہے تو ان کا دیکھنا اور ملنا زیادہ ضروری ہے۔ عاطف سنجیدگی سے بول رہا تھا۔ یہ کیوں کریں گی جاب؟ میں مر گئی ہوں کیا؟ آرزو تڑق کر بولتی ہوئی برآمدے میں آ گئی۔ آپ دونوں میں سے کسی ایک کو یہ جاب کرنی ہے۔ آپ نہیں کریں گی تو آپ کی امی کریں گی۔ عاطف کا لہجہ پہلے سے بھی زیادہ سنجیدہ تھا۔ کوئی زبردستی ہے کیا؟ آرزو نے اس خدائی فوجدار کو گھورا۔ تم اتنی کم عقلی اور نادانی کی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ ایک بوڑھی خاتون کی دیکھ بھال بہرحال اس کڑی محنت اور مشقت سے بہتر ہے جو تم یہاں رہ کر رہی ہو۔ پھر تمہیں نہ کرائے کی فکر ہوگی، نہ بجلی گیس کے بلوں کی، کچھ آرام اور سہولیات بھی مل جائیں گی۔ کیا یہ سب برا ہے تمہارے نزدیک؟ ہاں برا ہے، بس یک اور کچھ؟ آرزو نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں۔
तुम्हें इसलिए बुरा लग रहा है कि ये ऑफ़र मैं लेकर आया हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम्हें अपने मामलात में मेरी मुदाखलत बुरी लगती है, मगर मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ उसके पीछे सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरी नेक नियति और खुलूस है। मुझे कोई इंतकाम या बदला तो लेना नहीं है तुम लोगों से, जिसके लिए मैं तुम्हें ट्रैप करूँगा। आतिफ़ आज़र्दगी की हद तक संजीदा था। आरज़ू ने उसकी आखिरी बात पर बेहद चौंक कर उसे देखा। ये शख्स तो दिल में घुसकर दिल का हाल जानने लगा है। देखने में बेज़रर सा, अंदर से इतना खतरनाक। आरज़ू खामोश हो गई। सच ही तो कह रहा था वो। उसे यकीन ही नहीं आता था कि दुनिया में कोई ऐसा भी है जो उनसे मुखलिस हो सकता है। जहाँ सगे रिश्ते नाकाबिले एतबार निकले, धोखेबाज निकले, वहाँ ऐसी हमदर्दी और खुलूस, वो भी ऐसे फ़र्द की तरफ से जिस पे वाजिब तो दरअसल बदला और इंतकाम है, मगर वो उसके बरअक्स अमल कर रहा है। तो ये कैसे हो सकता है? कोई ये क्यों करेगा? आरज़ू सोचती और शकूक व शुबहात का शिकार हो जाती। आतिफ़ उसे ढोंगी लग रहा था, फ्रॉड लग रहा था, दोगला लग रहा था। वो अपनी ज़ुबान से तो इजहार ना कर सकी, मगर रवैये से ज़रूर कर रही थी, और आतिफ़ ये बात समझ गया था। क्या ये मेरे लिए शर्मिंदगी की बात है कि मेरा अंदाज़ा और ख़यालात गलत निकले हैं? आरज़ू बैठी सोच रही थी। अगर हम थोड़ी देर में निकल जाएं तो इस वक्त पर पहुंच जाएंगे जो उन्होंने हमें दिया है। आतिफ़ ने उस्मा फुप्पो को मुखातिब किया। हाँ ठीक है, चलो। वो आतिफ़ का अज़द संजीदा रवैया देखकर उलझ सी गई थीं। अना पे चोट ऐसी कारी लगी थी कि वो बगैर कुछ सोचे समझे मैके आ गई थी। माँ को सारी दास्तान सुनाई तो उनका मुंह हैरत से खुल गया। देखने में तो दोनों माँ बेटे सीधे लगते थे, सिर्फ देखने में हैं, वैसे जुबान और गुनों के पूरे हैं। मेहरबानो कमरे में बैठी चुपके चुपके माँ से अपने दुख सुख बयान कर रही थी। समझदार माएँ ऐसे हालात में बेटी को समझाती हैं, सब्र तहम्मुल की, बर्दाश्त की सलाह देती हैं, घर बसाने की तरगीब देती हैं, मगर हुमेरा उन समझदार माओं में से ना थीं। आराम से बैठो यहाँ, बेटी की 2 रोटियां हम पे भारी थोड़ी हैं, खुद ही आएंगे नाक रगड़ते हुए। हुमेरा को ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि बेटी की बेजा हिमायत कितनी बड़ी क़यामत उनके घर लाने वाली है। दोस्तों, ये था मुकम्मिल नॉवेल नुस्खा हाय वफ़ा का 5वां हिस्सा। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका किया हुआ एक लाइक मेरा हौसला बढ़ा देता है। जल्द ही इस नॉवेल के 6ठे हिस्से की वीडियो अपलोड करूँगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।